ऑरेंज लाइन ट्रेन को हुकूमत का एक बार फिर रेड सिग्नल। 10 दिसंबर से सिर्फ आजमाइशी ऑपरेशनल। शहरियों के लिए फरवरी 2020 से कबल आगाज नामुमकिन। पैकेज 2 का सिविल वर्क तखीर का शिकार। इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल वर्क्स के लिए मजीद 3 माह दरकार। ONM कॉन्ट्रैक्ट की फाइनलाइजेशन, भर्तियों का अमल और 54 मेगावाट बिजली की फरामी पर भी सवालिया निशान। पंजाब हुकूमत ने लाहौर के गरीब आवाम से एक और सहूलत छीन ली। लाहौर ट्रांसपोर्ट कंपनी की बसों के तमाम रूट्स बंद कर दिए। मुसाफिरों की परेशानी में इजाफा हो गया। साल 2012 में LTC के पास 19 रूट्स पर 400 बसें थी। पंजाब हुकूमत का 100 अरब के हुनरमंद प्रोग्राम को झटका। फंड की दूसरे मंसूबों को मुंतकली। पहले मरहले में 50 करोड़ सरेंडर। 1.5 अरब रुपए तरक्याती कामों के लिए मुख्तस। हुनरमंद नौजवानों के लिए यकीनी रोजगार का मंसूबा इब्तदा ही में लड़खड़ाने लगा। मॉल रोड पर धरना, एहतजाज, जलसे, जुलूस सब बंद। महकमे दाखिला ने इलाका रेड जोन करार देकर दफा 144 नाफिज कर दी। नोटिफिकेशन जारी। पुलिस को एहतजाज और धरनों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का हुक्म। तारीखी लाहौर का चेहरा स्मॉग ने धुंधला दिया। एयर क्वालिटी इंडेक्स की दुनिया में दूसरे नंबर पर 261 रिकॉर्ड। जबकि लाहौर को आलूदगी से बचाने के लिए पंजाब हुकूमत का रोड मैप तैयार। पेट्रोल डीजल से चलने वाली पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर पाबंदी। 250 बसों को इलेक्ट्रिक टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल करने की तैयारी। जिग जैग पर मुंतकिली के लिए 8000 भट्टों के मालिकान को 6% मार्कअप पर कर्जे फराहम किए जाएंगे। लंदन में जेर इलाज मियां नवाज शरीफ की तबीयत बदस्तूर तशवीशनाक। कुव्वत मुदाफियत में खतरनाक हद तक कमी। प्लेटलेट्स की सूरत हाल भी गैर मुस्तहकम। माहिर अमराज कल्ब से मुशावरत जारी। आज एक बार फिर मेडिकल चेकअप के लिए अस्पताल जाएं। मुल्क में सियासी सूरत हाल पर तशवीश है। नवाज शरीफ को मुल्की खिदमत करने पर सजा दी जा रही है। साबिक वजीर आला मियां शहबाज शरीफ की मीडिया टॉक। कहा, आशियाना केस में मेरे असासे मुंजमद कर दिए गए हैं। कल अदालत में अल्लाह ताला ने हमें सुरखरू किया। मजीद कहा कि नवाज शरीफ और उनकी पूरी टीम ने सिर्फ मुल्क मफाद में काम किया। चौधरी शुगर मिल मनी लॉन्ड्रिंग केस में अहम पेशरफ। नैब का 2 माह के अंदर अंदर नवाज शरीफ, मरियम नवाज, यूसुफ अब्बास के खिलाफ रेफरेंस दायर करने का फैसला। तफ्तीशी अफसर ने रेफरेंस के ड्राफ्ट से चेयरमैन नैब को आगाह कर दिया। महंगे डॉक्टर्स के बाद महंगे अस्पताल भी टैक्स नेट में शामिल। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने जामिया 6000 से जायद रूम चार्जेस वाले अस्पतालों पर 5% सेल्स टैक्स आयद कर दिया। PRA की टैक्स अदायगी ना करने पर भारी जुर्मानों और अस्पताल सील करने की धमकी। जो अच्छा काम करेगा वही रहेगा। IG पंजाब शुएब दस्तगीर का पुलिस दरबार से खिताब। बोले, जराइम की बड़ी वजह बड़े शहर में लोगों की आमदोरफ्त का ज्यादा होना है। कला गुजर सिंह पहुंचने पर IG को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। यादगार शहादा पर हाजिरी। जबकि बेहतर और मुकम्मल तफ्तीश न होने के सबब कत्ल और लूटमार की वारदातों के बेशतर मुलजिम आजाद। IG शुएब दस्तगीर इन्वेस्टिगेशन पुलिस की नालायकी पर बरहम। बुकला और डॉक्टर्स की लड़ाई खत्म। काला गाउन और सफेद कोट भाई भाई बन गए। YDA ग्रैंड हेल्थ अलायंस के अहदेदारों की न्यूज कॉन्फ्रेंस। PIC वाकई पर अफसोस का इजहार। दिल आजारी पर बुकला से माजरत। अस्पतालों में एहतजाज खत्म करने का ऐलान। बार क्यादत को बातचीत से मसला हल करने की दावत। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी की कायम मुकाम गवर्नर पंजाब चौधरी परवेज इलाही से मुलाकात। मौजूदा मुल्की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। जबकि सदर की वजीर आला उस्मान बुज़दार से मुलाकात शेड्यूल। आरिफ अलवी एक्सपो सेंटर में एड एशिया कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। महंगाई पर काबू पाने के लिए पंजाब हुकूमत मुतहरिक। चीफ सेक्रेटरी पंजाब की ज़ेर सदारत इजलास। सूबे में अशियाए खुरानोश की कीमतों, तलबो रसद की मौसर निगरानी के लिए सिफारिशात पेश। पेश बीनी के लिए कमेटी तश्कील दे दी। तहसील की सतह पर मॉडल बाजारों का क्याम और सब्जी मंडियों में कैमरों की तंसीब समेत दीगर तजावीज पेश की। जस्टिस आयशा ए मलिक और जस्टिस जवाद हसन का पंजाब जुडिशियल अकेडमी का दौरा। जजेस की तरबियत के मुतालिक मुख्तलिफ अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। पंजाब जुडिशियल अकेडमी में चाइल्ड जस्टिस के मौजू पर 3 रोजा वर्कशॉप आज शुरू होगी। चीफ जस्टिस लाहौर हाईकोर्ट इफ्तिताही सेशन से खिताब करेंगे।
زیر زمین سطح آب تیزی سے گر رہی ہے، پانی کی بچت کرنا ہوگی۔ وزیر صنعت میاں اسلم اقبال نے میڈیا ٹاک میں مزید کہا، پانی کے مسئلے پر قابو پانے کے لیے سنجیدہ کوششیں کر رہے ہیں۔ ڈینگی عالمی مسئلہ، سدے باپ کے لیے لاہور میں عالمی ڈینگی کانفرنس کے انعقاد کا اعلان۔ وزیر صحت یاسین راشد کی زیر صدارت اجلاس میں ڈینگی پر قابو پانے کے لیے مانیٹرنگ سخت کرنے کی ہدایت۔ کے ای ایم یو میں سوشل میڈیا کے استعمال پر سیمینار، ریسرچ سمیت دیگر تعلیمی سرگرمیوں پر باہمی تعاون کی بات چیت۔ امریکی ماہر نفسیات پروفیسر جیبرین ٹینچور نے طلبہ کو لیکچر دیا۔ ماہر نفسیات کہتے ہیں سوشل میڈیا کا زیادہ استعمال نفسیاتی بیماریوں کا سبب بنتا۔ آئی جی شعیب دستگیر کی زیر صدارت ایس پی یو کی کارکردگی کا جائزہ لینے کے لیے اہم اجلاس۔ 31 پروجیکٹس میں غیر ملکیوں کی سیکیورٹی پر 6500 سے زائد اہلکاروں کی تعیناتی پر بریفنگ۔ آئی جی کی جانب سے اسپیشل پروٹیکشن یونٹ کی کارکردگی کی بھی تعریف کی گئی۔ ایم ایس ایف لاہور کے اعزاز میں تقریب، رہنما نون لیگ خواجہ عمران عزیز، صدر ایم ایس ایف پاکستان رانا محمد ارشد کی شرکت۔ مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن کی تنظیم نو کا اعلان کر دیا۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس سردار احمد نعیم کے والد کے اصال ثواب کے لیے قرآن خوانی، جسٹس ملک شہزاد احمد خان، جسٹس شاہد وحید، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج لاہور کیسر نذیر بٹ سمیت دیگر کی شرکت۔ قاری محمد نعیم سعیدی نے دعا کرائی۔ سابق ایم پی اے شیخ یعقوب اور شیخ ایوب کی والدہ کی رسم خل، سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی، سابق آئی جی مشتاق سخیرہ سمیت متعدد سیاسی اور سماجی شخصیات کی شرکت۔ مولانا اشرف نے مرحومہ کی مغفرت کے لیے دعا کی۔ سٹی 42 کا قافلہ آج صبح عمرہ ادائیگی کے لیے روانہ ہوگا۔ عمرہ زائرین پہلے نبی آخر الزمان کے شہر مدینہ منورہ میں پہنچیں گے۔ معروف عالم دین مولانا خلیل تھامی نے زائرین کو عمرہ ادائیگی کے مناسک احرام پہننے کے احکامات سے آگاہ کیا۔ گلے داؤدی کی نمائش میں رنگا رنگ پھول شہریوں کی توجہ کا مرکز بن گئے۔ خوبصورت پھولوں کے ساتھ سیلفیاں۔ جلانی پارک میں نمائش اتوار تک جاری رہے گی، جبکہ مشیر وزیر اعلی پنجاب آصف محمود کا جلانی پارک کا دورہ، گلے داؤدی کی نمائش کو خوب سراہا۔ نیوز اسٹوڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ بلٹن کا آغاز کریں، آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کا بڑا فیصلہ، لاہور میں خون کی بیماریوں کے علاج کے لیے بڑا ہسپتال بنانے کا اعلان کر دیا۔ وزیر اعلیٰ نے منصوبے کی منظوری دے دی ہے، تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ لاہور میں انسٹیٹیوٹ آف بلڈ ڈیزیز 500 بیڈ کے ہسپتال میں تمام جدید سہولتیں میسر ہوں گی۔ اس ہسپتال کے قیام پر 5 ارب روپے کی لاگت آئے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے فیصلہ ڈاکٹر طاہر شمسی سے ملاقات کے بعد کیا۔ کراچی کے ممتاز ڈاکٹر طاہر شمسی نے وزیر اعلیٰ کی توجہ خون کی بیماریوں کی طرف مبذول کرائی تھی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ڈاکٹر طاہر شمسی کو یقین دہانی کرائی کہ جلد ہسپتال کے حوالے سے عملی اقدامات کیے جائیں گے۔ صرف پنجاب ہی نہیں بلکہ تمام صوبوں سے خون کی بیماریوں کے مریضوں کو مفت علاج سہولت دیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے اس ضمن میں سفارشات اور ایکشن پلان مانگ لیا ہے۔ ملکی تاریخ کا سب سے بڑا میس ٹرانزٹ منصوبہ اورنج لائن چلنے کو تیار، لیکن کرنا پڑے گا ابھی تھوڑا اور انتظار۔ 10 دسمبر کو 27 کلومیٹر پر مکمل آزمائشی سفر کی تیاریاں جاری ہیں، جبکہ ٹرین پر مسافر آئندہ سال ہی سفر کر سکیں گے۔ وزیر اعظم کی جانب سے اورنج لائن کو 10 دسمبر کو چلانے کے اعلان کے بعد تیاریاں اور مشاورت جاری ہے۔ اورنج لائن منصوبے کے پیکج 1 کا 100% سول ورک 2019 میں مکمل کیا گیا۔ اورنج لائن پیکج 2 کے سول ورک کا کام سست روی اور تاخیر کا شکار ہوا۔ چوبرجی سے ٹھوکر علی ٹاؤن تک پیکج 2 کے اسٹیشن فالٹ ورک اور فنیشنگ کا عمل جاری ہے۔ ذرائع کے مطابق اورنج لائن کے اسٹیشن پر الیکٹریکل اور مکینکل ورک کو مزید 3 ماہ درکار ہوں گے۔ ذرائع کے مطابق اورنج لائن کا مکمل ٹیسٹ رن 1 مرتبہ کیا جا چکا ہے۔ ذرائع کے مطابق اورنج لائن کو 10 دسمبر تک ڈیرا گجرا سے علی ٹاؤن تک صرف ٹیسٹ رن کی حد تک چلایا جائے گا، جبکہ مسافروں کے لیے 2020 سے قبل چلایا جانا ممکن نہیں۔ اورنج لائن منصوبے کے لیے بھرتیوں کا عمل بھی مکمل کیا جانا باقی ہے۔ اورنج لائن کو 54 میگا واٹ بجلی کی مکمل فراہمی کا بھی جائزہ لیا جا رہا ہے۔ وزیراعظم کی سموگ اور آلودگی کے خاتمے کی 5 نکاتی پالیسی پر عمل درآمد میں پیش رفت، محکمہ صنعت و تجارت نے حکمت عملی مرتب کر لی۔ پبلک ٹرانسپورٹ کو ہائیبرڈ اور الیکٹرک پر منتقل کیا جائے گا، قذافی بٹ کی رپورٹ دیکھیے۔ وزیر اعظم عمران خان نے سموگ کے خاتمے کے لیے حکومت پنجاب کی سفارشات کی منظوری دے دی ہے۔ سفارشات کے مطابق لاہور میں پبلک ٹرانسپورٹ کی 250 بسوں کو ہائیبرڈ یا الیکٹرک پر لے جایا جائے گا۔ آئندہ نئی خریدے جانے والی بسیں ہائیبرڈ سی این جی یا بجلی کے ذریعے چلیں گی۔ پیٹرول اور ڈیزل پر پبلک ٹرانسپورٹ چلانے پر پابندی عائد ہوگی۔
سفارشات کے مطابق لاہور میں 60,000 کنال زمین پر جنگلات لگائے جائیں گے۔ محکمہ صنعت و تجارت سموگ اور آلودگی پر قابو پانے کے لیے شارٹ ٹرم، مڈ ٹرم اور لانگ ٹرم پالیسی اپنائے گی۔ بھٹوں کو زگ زیگ ٹیکنالوجی پر منتقل کرنے کے لیے بھٹا مالکان کو آسان شرائط پر قرضوں کی فراہمی کی جائے گی۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان زگ زیگ پر جانے والے بھٹوں کو 6% مارک اپ پر قرضہ دے گا۔ جون 2020 تک تمام بھٹوں کو زگ زیگ ٹیکنالوجی پر منتقل کرنے کا ٹاسک رکھا گیا ہے۔ قذافی بٹ، سٹی 42، لاہور۔ لاہور میں سموگ سر اٹھانے لگی، گزشتہ ہفتے 28 نمبر پر رہنے کے بعد لاہور آلودگی میں